आदाब आकाशवाणी श्रीनगर है पाड़ी खबरों के बुलेटिन के नाल में से शाफिया पहला इस वेले दी हेडलाइंस होता एक नज़र। अमरीका और इसराइल की तरफ तो सीज़ फायर मुआहदे की खिलाफवर्जी के चलदियां ईरान सुन अबनाए हरमूज को ना खोलना दिता करार। कौम की बेहतर तमीर बिच अपना ज़रूरी रोल अदा करते रहने की तालबे इल्मा को लेफ्टिनेंट गवर्नर की ताकीद। जम्मू कश्मीर बिच पेट्रोलियम मसनूआत की कोई किल्लत नहीं, पेट्रोलियम की मरकजी वजारत सुन कीती ईंधन की कीमतां बिच इजाफे की खबरां की तरदीद। और श्रीनगर थोण तक 2301 आज़मीन किराम सफरे महमूद तय रुखसत। और खबरां तफसील नाल सुनो। ईरान सुनाख है कि अमेरिका और इसराइल की तरफ तो फायरबंदी मुआहदे की खिलाफवर्जी के तनाजर बिच अबनाए हारमूज को नहीं खोलिया जा सीगा। ईरान के आला मुज़ाकरातकार मोहम्मद बाकिर कालीबाफ सुनाख है कि इन्हां खिलाफवर्जी बिच अमेरिका की तरफ तो बंदरगाहां की नाकाबंदी भी शामिल है। इसी दौरान ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियां सुनाख है कि ईरान गलबात वास्ते तैयार है, अलबत्ता मुआहदे की खिलाफवर्जी इस बिच रुकावट बन रही है। मगरबी एशिया बिच जारी कुशीदगी के तनाजर बिच वजारत खारजा की ज्वाइंट सैक्रटरी असीम महाजन सुनाख है कि खिते बिच कायम भारतीय सफारत खाने दिन रात कम कर रहे हैं। बेन वजारती मीडिया ब्रीफिंग के दौरान उन्हें सुन आख्या है कि इस खिते बिच रह गए भारतीयों को हर मुमकिन मदद की जा रही है। Updated advisories are being issued, including information related to local government guidelines, flight and travel situation, consular services, and the various welfare measures being undertaken for the community. Our missions are actively engaged with the resident Indian community. They are regularly interacting with the Indian community associations, organizations, professional groups, and Indian companies to address their concerns. Welfare of Indian seafarers in the region is of high priority for us. Our missions are extending all assistance to them, including coordination with local authorities and agencies, extending consular assistance and assisting for requests to return to India. लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सुन अज नगरोटा जम्मू बिच स्वामी प्राणावानंदा विद्या मंदिर स्कूल की नवी इमारत का इफ्तिताह किया। उन्हें सुन उस्तातिज़ा और तालबे इल्मा को तलकीद की कि वो कौम की बेहतरी बिच अपना ज़रूरी रोल अदा करते रहन। एक सोशल मीडिया पोस्ट बिच एलजी सुनाख है कि उस्तातिज़ा और तालबे इल्म भारत को नॉलेज इकानमी बिच चोटी का मालिक बना सकते हैं। इस तो बाद लेफ्टिनेंट गवर्नर सुन नगरोटा बिच सर्वशक्ति जन्नी माता मंदिर तय हाज़री दी। उन्हें सुन उत्थे लोगों की तरक्की और खुशहाली वास्ते खास प्रार्थना की। कुदरती गैस और पेट्रोलियम के वजारत सुन पेट्रोल और डीजल की कीमतां बिच इजाफे की खबरों को तरदीद किया है। इसी दौरान ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड का आखना है कि जम्मू कश्मीर बिच पेट्रोलियम मसनूआत की कोई भी कमी नहीं और मुल्क बिच ईंधन की पैदावार बिच 3% का इजाफा दर्ज किया जा रहा है। नामा निगारां दे नाल गल करदे होए कॉरपोरेशन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर आशुतोष सुन आख्या है कि जम्मू कश्मीर बिच पेट्रोलियम मसनूआत की सप्लाई मामूल के मुताबिक जारी है। हमारी सभी रिफाइनरीज पूर्ण कैपेसिटी पे चल रही हैं और हमारे पास जो प्री क्राइसिस पीरियड जितना स्टॉक होता था उतना या उससे ज्यादा स्टॉक आज की डेट में अवेलेबल है। जहां तक एलपीजी का संबंध है, एलपीजी में भी हमारी डोमेस्टिक कस्टमर के लिए सप्लाई सुचारू रूप से जारी है। नॉन डोमेस्टिक के केस में शुरू में करीब 20% का रिस्ट्रिक्शन रखा गया था, जो कि अभी बढ़ा के कुछ नियमों के साथ में भारत सरकार ने 70% का कर दिया गया है। ये 70% जम्मू एंड कश्मीर में स्टेट गवर्नमेंट के सहयोग से हम लोग कॉमर्शियल कस्टमर्स को भी दे रहे हैं। जम्मू कश्मीर को मनशियाती बिदअत उपाक करने वास्ते 100 ध्याड़ियां ते मुश्तमिल नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान के तहत सरगर्मियां जारी हैं। समाज थू इसको मुकाने वास्ते पुलिस इंतजामिया और मुख्तलिफ महकमे नाल कट्ठे होकर बेमिसाल कम कर रहे हैं। इस हवाले नाल पेश है लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा दा इसनिया। ड्रग स्मगलिंग से जुड़े तस्कर का पासपोर्ट, उसका ड्राइविंग लाइसेंस, का आधार नंबर, उसके आर्म्स लाइसेंस सब कुछ निरस्त कर दिया जाएगा और अगर फरार होगा तो लुकआउट सर्कुलर जारी किया जाएगा। एनडीपीएस एक्ट के तहत उसकी चल संपत्ति भी अटैच की जाएगी, बैंक अकाउंट फ्रीज किया जाएगा और उसके खिलाफ फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन भी प्रारंभ किया जाएगा। इसी दौरान आईजीपी कश्मीर वीके बिरदी सुनाखे के नशे की लानत का मुकाबला करने वास्ते पुलिस की तरफ तो हर मुमकिन कदम चाए जुल रहे हैं। आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर दे नाल गल करदे होया उन्हें सुनाख्या
نشے کے چنگل میں کون کیسے پھنسا ہوا ہے اور اس کے بعد اس کو اس سے باہر کیسے نکلنا ہے. تو اس کے لیے کافی اویئرنیس پروگرام ہوں گے جو کہ اسکول کالج اور جو ینگ جنریشن ہے اس کو فوکس میں رکھ کے کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہم اس طرح کا انوائرمنٹ بھی بنائیں گے تاکہ اگر کوئی کسی کو کسی بھی پرکار کی خبر ہے کہ کوئی اس میں جو بچوں کو رکھ کے اس میں جال میں پھنسا رہا ہے تو اس کی خبر ہم سے ساجھا کریں، خاص کر اسکول کالج اور ینگ جنریشن کے لوگ یا ان کے ماں باپ یا سماج میں باقی جو عزتدار لوگ ہیں، اور اس پہ ہم قانونی کارروائی کریں. یہ خبر تسی آکاشوانی سری نگر تو سن رہے ہو. اسی دوران جموں کشمیر دے سارے ضلع بچ انتظامیہ اور پولیس کے اہتمام تو منشیات مخالف کاروائیاں اور بیداری پروگرام دے انعقاد کا سلسلہ جاری ہے. اونتی پورہ بچ پولیس کے اہتمام نال کچھ بیداری پروگرام منعقد کیتے گئے ہیں جس دوران شرکا کو منشیات دے استعمال دے مضر اثر دے بارے میں جانکاری دیتی گئی. اننت ناگ بچ کمیونٹی دے سطح تے جاری سرگرمیاں دے حصے دے طور کچھ مسجداں بچ بیداری پروگرام منعقد کیتے گئے. پولیس کے اشتراک تھو منعقد ان پروگراموں بچ لوگوں کو منشیات کی غیر قانونی کاشت کو تباہ کرنے واسطے آکھا گیا. بارہمولہ ضلع دے سوپور بچ منشیات مخالف مہم دے تحت کچھ پروگرام منعقد کیتے گئے. سوپور پولیس سن اس وبا تے قابو پانے واسطے 9596773144 دی ایک اینٹی ڈرگ ہیلپ لائن جاری کی ہے. لوگ اس نمبر تے منشیات تے بارے بچ کوئی بھی اطلاع پولیس کو دے سکتے ہیں. پولیس سناکھے کہ اطلاع دینے والے دی شناخت کو ظاہر نہیں کیتا جا سکا. پی ڈی پی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی سناکھے کہ لوکاں دی آواز کو مؤثر بڑھانے واسطے لوکاں دے درمیان اتحاد اور اتفاق بنیاد ضرورت ہے. انہاں گلاں دا اظہار انہاں سن اج بارہمولہ بچ پارٹی کارکناں دے ایک اجلاس نال خطاب کرنے دے دوران کیتا. انہاں سن نوجواناں دی امنگاں کو پورا کرنے واسطے سرکار کولوں مطالبہ کیتا. جموں تے کشمیر تو عازمین اج دی رخصتی دا سلسلہ اصل طریقے نال جاری ہے. واضح رہے جے اس سال سری نگر دی بین الاقوامی ہوائی اڈے تو اج پروازاں براہ راست سعودی عرب واسطے اڑان پار رہی ہیں. اج دی ایک پرواز بچ مزید 142 عازمین کرام سفر محمود تے رخصت ہوئے. اس طریقے نال 18 اپریل تو اجو تک حج بیت اللہ جانے والے عازمین دی تعداد 2301 تک پہنچ گئی. سفر محمود تے جانے والے عازمین کرام دی ضروری دستاویز پاسپورٹ دے بارے بچ جموں کشمیر حج کمیٹی دے ایگزیکٹو آفیسر ڈاکٹر شجاعت احمد قریشی سن آکاشوانی نیوز سری نگر دے نال گل کردے ہوئے آکھیا پاسپورٹ ہم جیسے حجاج کرام امیگریشن ہو جائے گی ان کی مدینہ ایئرپورٹ پہ تو پاسپورٹ لیا جاتا ہے. تو پاسپورٹ اس کے بعد مکتب کے پاس رہتا ہے، جو وہاں معلم ہے، معلم کا آفس مکتب ان کے پاس رہتا ہے. جب ان کی موومنٹ ہوتی ہے مدینہ سے مکہ اس ٹائم دیا جاتا ہے، اور جب واپسی ہوتی ہے اس ٹائم دیا جاتا ہے. اگر خدا نخواستہ وہ اسمال ٹرانزٹ میں یعنی امیگریشن کے بعد ابھی ان کے ہینڈ اوور نہیں کیا ہے، یا مدینہ سے مکہ کی موومنٹ ہے یا مکہ سے جدہ کی موومنٹ ہے، اس کے دوران اگر خدا نخواستہ پاسپورٹ رہ جائے، گم ہو جائے، مسپلیس ہو جائے تو ایمرجنسی سرٹیفکیٹ ایشو کی جاتی ہے. وہ سی جے اس کا ٹیک اپ کرتے ہیں سعودی منسٹری کے ساتھ، تو ایمرجنسی سرٹیفکیٹ لے کے انہیں واپس لایا جاتا ہے. اج کتابوں اور کاپیاں رائٹ عالمی تیاڑا. اج دے تیاڑے کتاب اور کاپیاں دی اہمیت دے نال نال انسانی اذہان اور ایک اختراعی سطح واسطے جانیا جلدا ہے. کتاباں دے رول کو اجاگر کیتا جلدا ہے. اس دے نال نال کتاباں دے پرانے نمونیاں کو آنے والی نسلاں واسطے محفوظ رکھنے دی ضرورت کو بھی اجاگر کیتا. اس دن دی مناسبت نال جدو اسس سن پدم شری پروفیسر شفیع شوق نال گل کیتی تے انہاں سناکھیا ہم یہ بین الاقوامی دن کتابوں اور کاپی رائٹ کے معاملے میں منا رہے ہیں، تو شاید یہ ہمارا احساس جاگ اٹھائے گا کہ ہمیں اپنی کتابوں، ہماری تہذیب، اپنے علمی اور تہذیبی ورثے کی حفاظت کرنی پڑے گی. شاید اس وجہ سے ہم اپنے مینuscripts کو جو کہ ابھی تک شائع نہیں ہو پائے ہیں، جن کی تعداد ہزاروں میں ہے، جو نجی کتب خانوں اور لائبریریوں میں اب بھی موجود ہیں، جن میں ایک بہت بڑا حصہ ضائع ہو گیا 2014 کے سیلاب میں. آج ہمیں یہ احساس زیادہ شدت سے ہو رہا ہے کہ ہمیں فوراً اور کسی دیری کے بغیر اپنے اس علمی، تہذیبی اور ادبی ورثے کو بچانا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ کتابیں شائع کرنی چاہیے. اس دے نال ہی پاڑی خبراں دا بلٹن مکیا استے اگلے خبراں دا بلٹن شام 5:50 تے گوجری زبان وچ نشر ہوسی گا. دیو اجازت، خدا حافظ.